السلام علیکم دوستوں، ہماری فریج الکرم سولر پر آن ہے۔ الکرم انورٹر لیا ہوا ہے، اس سے آگے یہ ہماری وائر آ رہی ہے اور فریج آن ہے۔ تو ماشاءاللہ بہترین رسپانس میں دیا ہے۔ یہ دیکھیں ہماری وائر جا رہی ہے الکرم کے اندر، یہ دیکھیں الکرم کے اندر لگی ہے وائر، اور انورٹر بھی آن ہے، ہماری فریج چل رہی ہے۔ بہترین رزلٹ ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کے سامنے ہے۔ یہ دیکھیں کوئی زیادہ لوڈ نہیں لے رہی، یہی جگہ پہ ہی ہے۔